اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير وما أصابكم من مصيبة، اور وہ جو تمہیں پہنچے من مصیبت، کوئی مصیبت، فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ، تو بوجہ اس کے جو کمایا تمہارے ہاتھوں نے۔ اور یعنی جو تمہیں کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو یہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی کی وجہ سے ہے، یعنی تمہارے اپنے اعمال کی وجہ سے ہے۔ وَيَعْفُو عَنْ كَثِيرٍ، اور وہ معاف کر دیتا ہے بہت سے، یعنی بہت سے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ اللہ فرما رہے ہیں تمہیں کوئی مصیبت جو پہنچتی ہے تو یہ تمہارے اپنے ہاتھوں کے کمائی کا نتیجہ ہوتا ہے، یعنی تمہارے اپنے اعمال کا نتیجہ ہوتا ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اپنے اعمال کا نتیجہ ہوتا ہے۔ جس طرح کوئی خراب غذا کھانے سے بدن پر اثر پڑتا ہے اور انسان بیمار ہو جاتا ہے، بلکہ اسی طرح غذا میں احتیاط نہ کرنے کی وجہ سے بعض اوقات ہلاک ہو جاتا ہے، تو اسی طرح روحانی اور باطنی سلسلہ بھی ہے کہ جب انسان جو ہے برے اعمال کرتا ہے تو ان اعمال کی وجہ سے اس پر تکالیف آتی ہیں بھئی، یہ اس کے اپنے اعمال بد کا نتیجہ ہوتا ہے۔ یہ ہماری اور آپ کی بات ہے بھائی، جبکہ اس کے مقابلے میں وہ جو گناہوں سے معصوم و محفوظ ہیں، یعنی انبیاء اور رسول وغیرہ، وہ یاد رکھیے ان پر بھی تکالیف آتی ہیں، لیکن وہ ان کے گناہوں کی وجہ سے نہیں، کیونکہ انبیاء اور رسول تو کیا ہیں، ہر قسم کے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں سے معصوم ہیں، محفوظ ہیں۔ وہاں جو تکالیف آتی ہیں وہ رفع درجات کے لیے آتی ہیں، تاکہ ان کی وجہ سے جب تکلیف آئے گی تو اس کی وجہ سے اللہ ان کے درجات بلند فرماتے ہیں بھائی۔ وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَنْ كَثِيرٍ، اور جو تمہیں پہنچتی ہے کوئی مصیبت تو وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی کی وجہ سے ہے۔ وَيَعْفُو عَنْ كَثِيرٍ، اور بہت سے کو تو وہ معاف کر دیتا ہے، یعنی بہت سے گناہوں کو تو وہ معاف کر دیتا ہے۔ وَمَا أَنْتُمْ بِمُعْجِزِينَ فِي الْأَرْضِ، اور نہیں ہو تم عاجز کر دینے والے زمین میں، تم عاجز کرنے والے نہیں ہو، یعنی اللہ کو، تم اللہ کو زمین میں عاجز کرنے والے نہیں ہو کہ وہ تمہیں تمہارے اعمال کی وجہ سے تمہاری گرفت نہ فرما سکیں، ایسا نہیں ہے۔ وما انتم بمعجزین فی الارض، اور تم نہیں ہو عاجز کرنے والے، یعنی اللہ کو، فی الارض زمین میں۔ وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر، اور نہیں ہے تمہارے لیے اللہ کے سوا کوئی کارساز اور نہ مددگار، اللہ کے علاوہ تمہارا کوئی مددگار اور کارساز نہیں ہے۔ ولی کارساز بھائی، کام بنانے والا، نصیر مددگار۔ وَمِنْ آیَاتِهِ الْجَوَارِ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ، اور اس کی نشانیوں میں سے ہے الجواری، جواری جمع ہے جاریتن کی بھائی، تو جواری جمع ہے جاریتن کی، کشتی بھائی، کشتی کو کہتے ہیں، اور اس کی نشانیوں میں سے ہے الجواری فی البحر، سمندروں میں کشتیاں بھائی، سمندروں میں چلنے والی کشتیاں، کل اعلام، کس کی طرح، پہاڑوں کی طرح، اعلام جمع ہے علم کی، عالم کی، یعنی کہ پہاڑ بھائی۔ وَمِنْ آیَاتِهِ الْجَوَارِ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ، اور اس کی نشانیوں میں سے ہیں کشتیاں سمندر میں پہاڑوں کی طرح، سمندر کی سطح پر بڑے بڑے بادبانی جہاز پہاڑ کی طرح بلند دکھائی دیتے ہیں بھائی، پہاڑ کی طرح. وَمِنْ آیَاتِهِ الْجَوَارِ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ، اور اس کی نشانیوں میں سے کشتیاں ہیں سمندر میں کالآلام پہاڑوں کی طرح. ان یشأ یسکن الریح فیظللن رواکد علی ظہرہ، ان یشأ اگر وہ چاہے یسکن الریح تو ساکن کر دے ہوا کو، ٹھہرا دے ہوا کو، روک دے ہوا کو. فیظللن پس وہ ہو جائیں، یظللن بمانے یصرنا کے ہے، یصر سارا کے معنی میں ہے ظل، افعال ناقصہ میں سے ہے اور اس کا معنی ہے مثلا آپ کہتے ہیں ظل زید کاتبا، یعنی زید نے کاتب ہونے کی حالت میں دن گزارا، زید نے کاتب ہونے کی حالت میں دن گزارا. لیکن یہاں پر یہ سارا کے معنی میں ہے، ظلہ کس معنی میں ہے؟ سارا. فَيَظْلَلْنَا پس وہ ہو جائیں رواکدہ، رواکد جمع ہے راکدتن کی، رکی ہوئی، ٹھہری ہوئی. عَلَى ظَهْرِهِ اَيْ عَلَى ظَهْرِ الْبَحْرِ سمندر کی پشت پر، یعنی سمندر کی سطح پر. اللہ فرما رہے ہیں ان یشاء یسکن الریح، اگر وہ اللہ چاہے تو ہوا کو ٹھہرا دے. فیظللن رواکد علی ظہرہ، تو وہ کشتیاں سمندر کی سطح پر ٹھہری رہ جائیں بھائی، وہ بڑی بڑی بادبانی کشتیاں، بڑے بڑے بادبانی جہاز بھائی، ہوا چلتی ہے تو بادبان لگے ہوتے ہیں اور اس کی مدد سے پھر کشتی ہوا کے رخ میں چلتی ہے. دیکھیے اللہ کا عجیب نظام ہے بھائی. سمندر کے اندر انسان کو ہوا کی سخت ضرورت تھی، تو سمندر کی سطح پر ہر وقت بڑی تیز ہوائیں چلتی رہتی ہیں بھائی. چنانچہ جو ساحلی علاقے بھی ہوتے ہیں، وہاں بھی مثلا کراچی وغیرہ آپ کو جانے کا موقع ملے تو آپ دیکھیں گے بڑی تیز ہوا چلتی رہتی ہے وہاں بھائی، اور اس ہوا کی مدد سے پھر وہ جہاز سفر کرتے ہیں بھائی، سفر کرتے ہیں. تو پہلے سفر کا یہی طریقہ تھا بڑا، یہ بادبانی کشتیاں بھائی، اور یہ کس کے ذریعے چلتی ہیں؟ ہوا کے ذریعے، ہوا ان کو لے کر چلتی ہے بھائی، ہوا. اب اگرچہ مشینیں آ گئیں، اب مشینی جہاز آ گئے، اور لیکن پھر بھی ان کے چلنے میں بھی ہوا کا بڑا دخل ہوتا ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ ہوا اگر مخالف ہو تو اس میں بھی رکاوٹ پیش آتی ہے بھائی. تو اللہ فرما رہے ہیں ان یشاء یسکن الریح، اگر وہ چاہے تو ہوا کو روک دے. فیظللن رواکد علی ظہرہ، تو وہ کشتیاں ٹھہری رہ جائیں سمندر کی سطح پر. ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور، بے شک اس کے اندر البتہ نشانیاں ہیں ہر صبر کرنے والے، شکر کرنے والے کے لیے، ہر صبر کرنے والے شکر کرنے والے کے لیے. او یوبقہن، اس کا عطف اسی پر ہے یسکن الریح پر، یسکن پر اس کا عطف ہے. اور اگر چاہے یوبقہن تو ان کو کیا کر دے؟ ہلاک کر دے. او بقا یوبقو کے معنی ہے ہلاک کرنا. اور اگر چاہے تو ان کشتیوں کو، ہننا ضمیر کس کو راجے؟ ان جواری کو بھائی. اور اگر چاہے تو ان کشتیوں کو ہلاک کر دے، یعنی ان کشتیوں والوں کو ہلاک کر دے، ان کشتی والوں کو ہلاک کر دے بھائی. ایوبق اہلہن، ان کشتی والوں کو ہلاک کر دے. بما کسبو، بوجہ اس کے جو انہوں نے کمایا، یعنی ان کے جو اعمال ہیں ان کی وجہ سے ان کشتی والوں کو کیا کر دے؟ ہلاک کر دے. ویعفو عن کثیر، اور معاف کر دے بہت سوں کو، اور معاف کر دے بہت سو کو، یعفو کا عطف بھی یوبق پر ہے بھائی، اور وہ مجزوم بھائی، وہ مجزوم، تو یعفو بھی مجزوم، آخر سے واو گر گیا بھائی، یا وہ چاہے تو یوبقہن بما کسبوا، ان کشتی والوں کو ہلاک کر دے ان کے کمائیوں کی وجہ سے، ویعفو عن کثیر، اور چاہے تو معاف کر دے بہت سو کو، یعنی اگر ان کو ہلاک کر دے، اگر یہ ہلاکت کا فیصلہ بھی اللہ کر دے تو اللہ کی ذات اتنی درگزر کرنے والی ہے، اس وقت بھی ان میں سے بہت سو کو اللہ معاف کر دیں بھائی، ان کو ہلاک نہ کریں۔ ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ او یوبقہن بما کسبوا ویعفو عن کثیر، یا ہلاک کر دیں ان کو ان کی کمائیوں کی وجہ سے، ویعفو عن کثیر، اور درگزر کر دے، معاف کر دے بہت سو سے، ویعلم الذین یجادلون فی آیاتنا، اور تاکہ جان لیں وہ لوگ جو جھگڑتے ہیں ہماری آیتوں میں، ما لہم من محیص، کہ نہیں ہے ان کے لیے کوئی بھاگنے کی جگہ۔ محیص بھائی اس میں ظرف ہے، حاص یحیص کے معنی فرار ہونا، بھاگنا، تو محیص بھاگنے کی جگہ، جائے فرار بھائی۔ وَيَعْلَمَ الَّذِينَ يُجَادِلُونَ فِي آيَاتِنَا، اور تاکہ جان لیں وہ لوگ جو جھگڑے نکالتے ہیں، جادل یجادلو کا کیا معنی کیا؟ جھگڑتے ہیں، جھگڑے نکالتے ہیں، اور تاکہ جان لے وہ لوگ جو جھگڑے نکالتے ہیں ہماری آیتوں میں، ما لہم من محیص، کہ نہیں ہے ان کے لیے کوئی جائے فرار۔ وَيَعْلَمَ الَّذِينَ، وَيَعْلَمَ بھئی یہ نصب کہاں سے آیا؟ یاد رکھیے یہ وَيَعْلَمَ یہ عطف ہے تعلیل محذوف پر، کس پر عطف ہے؟ تعلیل، علت بیان کرنا، وجہ بیان کرنا، تو یہاں محذوف ہے کلام کس طرح؟ لینتقم منہم، تاکہ اللہ ان سے انتقام لے لے، اور چاہے تو ان کو ہلاک کر دے، کیوں ہلاک کر دے؟ لینتقم منہم، تاکہ ان سے انتقام لے لے، اور اسی پر عطف ہے یعلم کا بھی، ایلی یعلم الذین، اور تاکہ جان لیں وہ لوگ جو جھگڑے نکالتے ہیں ہماری آیتوں میں۔ بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ینتقم پر عطف ہے بھائی، تو یہ یعلم بھی اس لام کے تحت آیا بھائی، لینتقم پر جو لام داخل ہے اسی کے تحت آیا بھائی۔ وَيَعْلَمَ الَّذِينَ يُجَادِلُونَ فِي آيَاتِنَا، اور تاکہ جان لیں وہ لوگ جو جھگڑتے ہیں ہماری آیتوں میں، مَا لَهُم مِّن مَّحِيصٍ، نہیں ہے ان کے لیے کوئی بھاگنے کی جگہ۔ فَمَا أُوتِيتُم مِّن شَيْءٍ فَمَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، پس وہ جو دی گئی ہے تمہیں کوئی چیز، فَمَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، تو وہ نفع ہے دنیاوی زندگی کا۔ اللہ فرما رہے ہیں جو کچھ تمہیں دیا گیا ہے تو یہ تو دنیاوی زندگی کا ہی نفع ہے، چند روزہ نفع ہے بھائی۔ وَمَا عِنْدَ اللَّهِ خَيْرٌ وَأَبْقَى، اور وہ جو اللہ کے پاس ہے وہ بہتر ہے، وَأَبْقَى، اور زیادہ باقی رہنے والا ہے، یعنی زیادہ پائیدار ہے، للذین، ان لوگوں کے لیے، آمنو جو ایمان لائے، وعلی ربہم یتوکلون، اور جو اپنے پروردگار پر بھروسہ کرتے ہیں۔ فما اوتیتم من شیء فمتاع الحیاۃ الدنیا وما عند اللہ خیر وابقی للذین آمنوا وعلی ربہم یتوکلون، پس جو کچھ تمہیں دیا گیا ہے یہ دنیاوی زندگی کا نفع ہے، اور وہ جو اللہ کے پاس ہے وہ بہتر ہے اور زیادہ پائیدار ہے، ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے اور جو اپنے پروردگار پر بھروسہ کرتے ہیں۔ والذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش، اور وہ لوگ جو یجتنبون، جو بچتے ہیں، پرہیز کرتے ہیں، اور وہ لوگ جو بچتے ہیں کبائر الاسم، بڑے گناہوں سے، اسم کس کو کہتے ہیں؟ گناہ کو، اور وہ لوگ جو بچتے ہیں بڑے گناہوں سے، والفواحش، اور بے حیائیوں سے، وہ لوگ جو بچتے ہیں بڑے گناہوں سے اور فواحش سے۔ بڑے گناہ بھائی وہ گناہ جن کے بارے میں وعید آئی ہو، بھائی اللہ کی طرف سے اللہ کے رسول کی طرف سے کوئی دھمکی آئی ہو بھائی کہ یہ کیا تو یہ سزا ملے گی۔ سورج سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جس کے بارے میں کوئی وعید آئی ہو یا جس کے بارے میں حد نازل ہوئی ہو بھائی، جس کے بارے میں حد نازل ہوئی ہو بھائی۔ بھائی یاد رکھیے سزائیں دو قسم پر ہیں، کچھ سزائیں وہ ہیں جو اللہ کی طرف سے مقرر ہیں، کوئی ان میں رد و بدل نہیں کر سکتا اور ان کو حدود کہا جاتا ہے، اور کچھ سزائیں وہ قاضی اپنی مرضی سے دیتا ہے، ان کو تعزیر کہا جاتا ہے، تعزیر۔ تو حدود وہ اللہ کی طرف سے مقررہ سزائیں ہیں، جیسے زنا کی حد ہے، غیر شادی شدہ ہوں تو 100 کوڑے، شادی شدہ ہوں تو رجم ہے، تہمت کسی پر زنا کی لگائی تو حد قذف ہے بھائی۔ اسی طرح چوری کی تو اس پر چوری کی حد ہے، کسی نے ثابت ہو گئی چوری تو دایاں ہاتھ کاٹا جائے گا۔ اور اسی طرح ڈاکو کے بارے میں سزا ہے کہ اس کا ایک ہاتھ پاؤں کاٹ دیا جائے، تو یہ حدود ہیں بھائی۔ تو وہ لوگ جو بچتے ہیں کبائر الاسم، بڑے گناہوں سے، والفواحش، اور بے حیائیوں سے، وَإِذَا مَا غَضِبُوهُمْ يَغْفِرُونَ، اور جس وقت وہ غصہ ہوتے ہیں، یعنی جس وقت ان کو غصہ آئے، ہم یغفرون تو وہ معاف کر دیتے ہیں بھائی۔ والذین، یہ جو آیت شروع ہوئی والذین یجتنبون، اس والذین کا عطف اسی للذین پر جو پیچھے الذین آیا، اور وہ جو اللہ کے پاس ہے وہ بہتر ہے اور زیادہ پائیدار ہے ان لوگوں کے لیے۔ آگے صفات بیان ہو رہی ہیں کن لوگوں کے لیے ہے وہ بہتر ہے اور زیادہ پائیدار ہے، ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے اور اپنے پروردگار پر بھروسہ کرتے ہیں، اور وہ جو بچتے ہیں بڑے گناہوں سے اور بے حیائیوں سے، اور جب انہیں غصہ آتا ہے ہم یغفرون وہ معاف کر دیتے ہیں، والذین استجابوا لربہم، اور وہ لوگ جو قبول کرتے ہیں۔ استجابہ کا کیا معنی میں نے ذکر کیا تھا؟ قبول کرنے کے لیے، تو یہ وہ لوگ جو قبول کرتے ہیں لربہم ای لحکم ربہم لامر ربہم، اپنے رب کے حکم کو، اپنے رب کے حکموں کو قبول کرتے ہیں، مانتے ہیں، وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ اور نماز قائم کرتے ہیں۔ یا یہ ماضی کے صیغے ہیں اسی کے مطابق ترجمہ کر لیجئے، والذین استجابوا لربہم، اور وہ لوگ جنہوں نے اپنے رب کے حکموں کو مانا، وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ اور نماز قائم کی، وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ اور ان کا معاملہ، امرہم ان کا معاملہ، شُورَى بَيْنَهُمْ آپس میں مشورہ ہوتا ہے، ان کے کام جو ہیں وہ آپس میں مشورہ یعنی آپس کے مشورے سے ہوتے ہیں، ان کا معاملہ کیا ہے؟ شورا بینہم آپس کا مشورہ، یا ان کے کام جو ہیں وہ امرہم ان کا معاملہ جو ہے ذو شورا بینہم مشورے والا ہوتا ہے، بینہم آپس میں یعنی ان کے کام آپس کے مشورے سے ہوتے ہیں، ان کے کام آپس کے مشورے سے ہوتے ہیں۔ تو کہتے ہیں وَأَمْرُهُمْ اور ان کا کام جو ہے، ان کا معاملہ جو ہے ذو شورا مشورے والا ہوتا ہے، بینہم آپس میں، وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ اور ان کا کام آپس کے مشورے سے ہوتا ہے۔ یاد رکھیے مشورہ کسی اہم کام کے سلسلے میں کیا جاتا ہے، مسلمانوں کا طریقہ یہی ہے بھائی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی طریقہ بتلایا، قرآن یہی طریقہ بتلاتا ہے بھائی کہ مسلمانوں کے کام کس طرح ہونے چاہیے، آپس کے مشورے سے ہونے چاہیے بھائی۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی کیا فرماتے تھے؟ صحابہ سے مشورہ کیا کرتے تھے بھائی تو کہ یہ طریقہ سکھایا ساری امت کو، کیا کیا کرو، مشورہ، اہم معاملہ ہو تو آپس میں مشورہ کیا کرو بھائی۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ صحابہ سے مشورہ فرمایا کرتے تھے اہم امور میں، اگرچہ آپ کے پاس وحی بھی آ سکتی تھی ہر مسئلے کے اندر، لیکن آپ کو پابند بنایا گیا تھا کس چیز کا، آپ مشورہ کرتے تھے صحابہ سے بھائی۔ ہاں وحی آ جاتی، پھر وحی کے آنے کے بعد تو مشورے کی حاجت نہیں، ہاں اس سے پہلے کیا ہے، کوئی معاملہ پیش آئے تو اس کا مشورہ کر لیتے۔ اور مشورہ یاد رکھیے کسی اہم اور بڑے کام کے سلسلے میں ہوگا، ہر کام کے سلسلے میں مشورہ نہیں، ورنہ تو پھر زندگی گزارنا مشکل ہو جائے۔ اور یاد رکھیے مشورہ بھی ان چیزوں کے اندر ہوگا جن کے بارے میں قرآن و حدیث میں حکم موجود نہ ہو، جہاں قرآن اور حدیث میں واضح حکم موجود ہے پھر وہاں مشورے کی ضرورت نہیں، جو قرآن و حدیث کا حکم ہے بعین ہی اس پر اسی طریقے سے عمل کیا جائے گا بھائی۔ بات سمجھ میں آ گئی بھائی۔ وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ، اور ان کا کام آپس کا مشورہ ہوتا ہے۔ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اور اس میں سے رَزَقْنَاهُمْ جو ہم نے ان کو رزق دیا، يُنْفِقُونَ وہ خرچ کرتے ہیں، اور وہ جو ہم نے ان کو رزق دیا ہے اس میں سے یہ لوگ خرچ کرتے ہیں۔ وَالَّذِينَ إِذَا أَصَابَهُمُ الْبَغْيُ هُمْ يَنْتَصِرُونَ، اللہ فرما رہے ہیں جو اللہ کے پاس ہے وہ بہتر ہے اور زیادہ پائیدار ہے ان لوگوں کے لیے، کن لوگوں کے لیے، وہ صفات بیان ہو رہی ہیں مومنین کی بھائی، ان لوگوں کے لیے۔ وَالَّذِينَ إِذَا أَصَابَهُمُ الْبَغْيُ، اور وہ لوگ جب ان کو پہنچتا ہے کوئی ظلم بھائی، بغیون ظلم بھائی، سرکشی، اور والذین اذا اصابہم البغی، اور وہ لوگ جن کو جب کوئی ظلم پہنچتا ہے، یعنی جب ان پر کوئی ظلم کرتا ہے، ہم ینتصرون تو وہ بدلہ لیتے ہیں۔ انتصر ینتصر کے معنی ہیں بدلہ لینے کے بھائی، اور وہ لوگ جب ان پر کوئی ظلم کیا جاتا ہے، ہم ینتصرون تو وہ بدلہ لیتے ہیں، بدلہ بھائی۔ اوپر آیا وَإِذَا مَا غَضِبُوا هُمْ يَغْفِرُونَ، اور جب ان کو غصہ آتا ہے، ہم یغفرون تو وہ معاف کر دیتے ہیں۔ یہاں آیا وَإِذَا أَصَابَهُمُ الْبَغْيُ، اور جب ان پر کوئی ظلم ہوتا ہے، ہم يَنْتَصِرُونَ تو وہ بدلہ لیتے ہیں۔ تو بظاہر تعارض معلوم ہو رہا ہے، لیکن تعارض نہیں بھائی، محل الگ الگ ہے، محل الگ الگ ہے بھائی۔ بعض اوقات جس نے ظلم اور زیادتی کی ہے وہ اپنے ظلم اور زیادتی کو تسلیم کر لیتا ہے، اس پر ندامت کا اظہار کرتا ہے، تو ایسے موقع پر معاف کر دینا چاہیے بھائی۔ تو وہ ایسے مومنین بھی ایسے مواقع پر کیا کر دیتے ہیں، معاف کر دیتے ہیں۔ اور ایک شخص ہے جو بلا وجہ ہی دوسرے پر چڑھا چلا جا رہا ہے اور اس پر ظلم کرتا ہے، تکبر کرتا ہے، غلطی کو تسلیم کرتا ہی نہیں ہے، یا اسی طرح بعض اوقات کسی کے ظلم کا جواب نہ دیا جائے، بدلہ نہ دیا جائے تو اس کے فساد کے اور بڑھنے کا امکان ہوتا ہے کہ یہ تو پھر باز نہیں آئے گا، اگر ہم نے اس وقت بدلہ نہ لیا تو یہ تو پھر اور زیادتیاں کرتا چلا جائے گا، یہ نہیں کہ اس کو احساس ہو جائے گا اور یہ رک جائے گا۔ تو پھر ایسے مواقع پر جب کوئی ظلم جو تکبر کرتے ہوئے بلا وجہ کسی پر ظلم کر رہا ہے یا ظلم کے اس کا جواب نہ دیا جائے تو پھر اس کے ظلم اور زیادتی کے اور بڑھنے ہی کا امکان ہے، تو ایسے موقع پر بدلہ لینا ہی بہتر ہے بھائی، تاکہ وہ فساد وہ ابھی سے ختم ہو جائے بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو دونوں کا محل الگ الگ ہے بھائی۔ یا اسی طرح بھائی مسلمان کوئی غلطی کرے تو اس کو معاف کر دیتے ہیں، اور کافر کوئی غلطی کرے، زیادتی کرے تو اس کا کیا کرتے ہیں، اس سے بدلہ لیتے ہیں۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ معلوم ہوا بعض جگہوں پر معاف کرنا بہتر ہے، ہر جگہ نہیں بھائی، بعض جگہ معاف کرنا بہتر ہے۔ اور بعض جگہ معاف کر دینے کی صورت میں اور نقصان ہونے کا امکان ہوتا ہے تو وہاں بدلہ لینا بہتر ہے بھائی، لیکن بدلہ بھی یاد رکھیے اتنا ہی ہو جتنا اس نے زیادتی کی تھی، اس سے بڑھ کر نہ ہو۔ جتنی اس نے زیادتی کی تھی بدلہ بھی کتنا ہونا چاہیے؟ اسی کے برابر ہونا چاہیے، اس سے زیادہ نہیں بھائی۔ والذین اذا اصابہم البغی ہم ینتصرون، اور وہ لوگ جب ان پر کوئی ظلم ہوتا ہے، ہم ینتصرون، وہ بدلہ لیتے ہیں، تو وہ بدلہ لیتے ہیں۔ وَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا، اور برائی کا بدلہ برائی ہے اسی کے مثل، برائی کا بدلہ ویسی ہی برائی ہے بھائی، اسی جیسی برائی ہے، یعنی جس نے کسی کے ساتھ جتنی زیادتی کی ہے اس کے ساتھ بھی، اس سے بھی اتنا ہی بدلہ لیا جائے بھائی، جیسے میں نے ابھی بیان کیا بھائی۔ برائی جس نے پہلے زیادتی کی وہ تو ہے برائی، بعد میں جو اس کے مثل بدلہ لے رہا ہے وہ تو برائی نہیں، لیکن اس کو بھی سیئہ کہا گیا، سیئہ کا اس پر اطلاق کیا گیا۔ یاد رکھیے یہ صنعت مشاکلہ ہے، یہ کیا ہے؟ صنعت مشاکلہ۔ صنعت مشاکلہ اس کو کہتے ہیں کہ ایک معنی کو کسی ایسے لفظ کے ذریعے ذکر کر دیا جائے جو اس کے پڑوس میں واقع ہو رہا تھا۔ بھئی یہ جزا کا ذکر سیئہ کے بعد آ رہا تھا، برائی کا بدلہ آگے برائی ذکر کیا گیا، حالانکہ وہ تو بدلہ ہے، وہ تو برائی نہیں ہے، لیکن اس کے پڑوس میں سیئہ کا لفظ آیا تھا، لہذا اس جزائے سیئہ کو بھی کس سے ذکر کر دیا گیا؟ سیئہ سے۔ تو پڑوس میں واقع ہونے والے لفظ کی وجہ سے اس معنی کو بھی اسی لفظ کے ساتھ ادا کر دیا جائے، اس کو کہتے ہیں صنعت مشاکلہ۔ بات سمجھ میں آ گئی بھائی۔ وَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا، اور برائی کا بدلہ اسی کے مثل برائی ہے۔ فَمَنْ عَفَا وَأَصْلَحَ فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ، پس جس نے معاف کیا اور اصلاح سے کام لیا تو اس کا اجر اللہ پر ہے۔ اس حالت میں بھی بھائی جب کوئی ظلم اور زیادتی کرے، اللہ فرماتے ہیں جو معاف کر دے اور اصلاح سے کام لے، بہتری والی بات کرے، فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ، تو اس کا اجر اللہ کے ذمہ ہے، اللہ پر ہے، اللہ اس کو اس کا اجر دیں گے، عظیم اجر دیں گے بھائی۔ معنی سمجھ میں آیا؟ فَمَنْ عَفَا، جس نے معاف کیا، وَأَصْلَحَ، اور اصلاح سے کام لیا، اصلاح سے کام لیا یعنی صلح کی، فمن عفا واصلح، جس نے معاف کیا اور صلح کی، فاجرہ علی اللہ، تو اس کا اجر اللہ کے ذمہ ہے۔ انہ لا یحب الظالمین، بے شک وہ پسند نہیں کرتا ظلم کرنے والوں کو۔ وَلَمَنِ انْتَصَرَ بَعْدَ ظُلْمِهِ فَأُولَئِكَ مَا عَلَيْهِمْ مِنْ سَبِيلٍ۔ وَلَمَنِ انْتَصَرَ، اور البتہ وہ، انتصر، جس نے بدلہ لیا، اور وہ جس نے بدلہ لیا بعد ظلمِهِ، کس کے بعد؟ اپنے اوپر ظلم کے بعد، اپنے ظلم کے بعد۔ یہ معنی نہ کرنا کہ اس نے ظلم کیا، اس پر کیا کیا گیا ہے؟ ظلم کیا گیا ہے، تو یہ فاعل کی طرف ظلم کی اضافت نہیں ہے، مفعول کی طرف اضافت ہو رہی ہے۔ یہ وَلَمَنِ انْتَصَرَ، اور وہ جس نے بدلہ لیا بعد ظلمِهِ، بعد اپنے اوپر ظلم ہونے کے، فَأُولَئِكَ، تو یہ لوگ جو ہیں، ما علیہم من سبیل، نہیں ہے ان پر کوئی راہ، نہیں، یعنی ان پر کوئی مواخذہ نہیں، ان پر کوئی الزام نہیں۔ جس شخص پر ظلم کیا گیا ہو اور وہ پھر اسی کے برابر بدلہ لے لے تو اللہ فرما رہے ہیں ان پر کوئی الزام نہیں ہے، ان کا مواخذہ نہیں کیا جائے گا بھائی۔ وَلَمَنِ انْتَصَرَ بَعْدَ ظُلْمِهِ فَأُولَئِكَ مَا عَلَيْهِمْ مِنْ سَبِيلٍ، اور جس نے بدلہ لیا اپنے اوپر ظلم ہونے کے بعد فَأُولَٰئِكَ مَا عَلَيْهِم مِّن سَبِيلٍ، تو ان لوگوں پر کوئی الزام نہیں ہے. إِنَّمَا السَّبِيلُ عَلَى الَّذِينَ يَظْلِمُونَ النَّاسَ وَيَبْغُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ، الزام تو انہی لوگوں پر ہے. یہ حصر والا معنی کہاں سے آیا بھائی؟ انما شابش، انما السبیل علی الذین، الزام تو انہی لوگوں پر ہے یظلمون الناس، جو ظلم کرتے ہیں لوگوں پر، ویبغون فی الارض، اور سرکشی کرتے ہیں زمین میں، بغیر الحق، نا حق طور پر. الزام انہی لوگوں پر ہے جو ظلم کرتے ہیں لوگوں پر اور سرکشی کرتے ہیں زمین میں نا حق. اولئک لہم عذاب علیم، انہی لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہے. وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، اور البتہ جس نے صبر کیا اور معاف کیا تو بے شک ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، یہ البتہ، عزم کہتے ہیں پختہ ارادے کو، امور کام، بھائی کام. ان ذالک لمن عزم الامور، بے شک یہ البتہ ہمت کے کاموں میں سے ہے، ہمت والے کاموں میں سے. جو صبر کر لے بھائی، بدلہ نہ لے، بدلہ لینے پر قادر ہے اور پھر اس کے ساتھ زیادتی بھی کی گئی، وہ بدلہ لینے پر قادر ہے لیکن پھر بھی بدلہ نہیں لیتا، صبر کرتا ہے اور معاف کر دیتا ہے اللہ کے لیے، تو اللہ فرماتے ہیں ان ذالک لمن عزم الامور، یہ البتہ ہمت والے کاموں میں سے ہے، ہمت کے کاموں میں سے ہے. ومن یضلل اللہ فما له من ولی من بعده، ومن یضلل اللہ، اور جس کو اللہ گمراہ کر دیں فما له، تو نہیں ہے اس کے لیے من ولی، کوئی کارساز، من بعده، اس اللہ کے بعد، بھائی یعنی اس اللہ کے گمراہ کر دینے کے بعد اس کے لیے کوئی کارساز نہیں ہے، جب اللہ اس کو کسی کو گمراہ کر دیں. وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِن وَلِيٍّ مِّن بَعْدِهِ، اور جس کو اللہ گمراہ کر دیں تو اس کا کوئی کارساز نہیں ہے اس اللہ کے بعد. وَتَرَى الظَّالِمِينَ لَمَّا رَأَوُا الْعَذَابَ يَقُولُونَ هَلْ إِلَىٰ مَرَدٍ مِّن سَبِيلٍ، اور آپ دیکھیں گے ظالموں کو لما رأوا العذاب، جب وہ دیکھیں گے عذاب کو، یقولون، تو کہیں گے هل الى مرد من سبیل، مرد لوٹنا، لوٹنا، هل الى مرد من سبیل، کیا لوٹنے کی کوئی راہ ہے، کیا لوٹنے کی کوئی راستہ ہے، کیا واپسی کی کوئی صورت ہے. وَتَرَى الظَّالِمِينَ لَمَّا رَأَوُا الْعَذَابَ يَقُولُونَ هَلْ إِلَىٰ مَرَدٍ مِّن سَبِيلٍ، اور آپ دیکھیں گے ظالموں کو جب وہ عذاب کو دیکھیں گے تو کہیں گے کیا واپسی کا کوئی راستہ ہے. وَتَرَاهُمْ يُعْرَضُونَ عَلَيْهَا، اور آپ دیکھیں گے ان کو، وَتَرَاهُمْ، آپ ان کو دیکھیں گے، يُعْرَضُونَ، وہ پیش کیے جائیں گے، عَلَيْهَا اے عَلَى النَّارِ، کس پر؟ آگ پر. وہ ظالم جو ہیں پیش کیے جائیں گے آگ پر، آگ کے سامنے لائے جائیں گے، اور آپ دیکھیں گے کہ وہ ظالم آگ کے سامنے لائے جائیں گے. تو ہا ضمیر کس کو راجع کی میں نے بھائی؟ النار، آگ کو. اس پر آپ کے ذہن میں اشکال آئے گا کہ نار کا تو پیچھے ذکر ہی نہیں ہے، تو جواب یہ کہ پیچھے عذاب کا تو ذکر آیا بھائی، اور عذاب کے ذریعے کس پر دلالت ہو گئی؟ آگ پر دلالت ہو گئی. کون سا عذاب جس کو وہ دیکھیں گے؟ آگ کا عذاب جس کو دیکھیں گے تو وہ کہیں گے کیا واپسی کی کوئی صورت ہے. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو نار پر یہ عذاب کا لفظ دلالت کر رہا ہے. وَتَرَاهُمْ يُعْرَضُونَ عَلَيْهَا، اور آپ دیکھیں گے ان کو کہ وہ سامنے لائے جائیں گے، عَلَيْهَا، اس آگ پر، خاشعین، جھکے ہوئے ہوں گے. خشوع کس کو کہتے ہیں؟ عاجزی کو نا، خاشعین، کہ وہ جھکے ہوئے ہوں گے، من الذل، ذلت کی وجہ سے، ینظرون، دیکھ رہے ہوں گے، من طرف خفی، طرف کہتے ہیں نگاہ کو، خفی پوشیدہ، دیکھ رہے ہوں گے پوشیدہ نگاہ سے، یعنی چوری نظروں سے دیکھ رہے ہوں گے. چوری نظروں سے، چوری نگاہوں سے دیکھ رہے ہوں گے، جیسے مجرم ہوتا ہے بھائی، مجرم شرمندگی کی وجہ سے اور اس کی نگاہیں جھکی ہوئی ہوتی ہیں اور وہ چوری چوری نظروں سے دیکھتا ہے چیزوں کی طرف بھائی۔ وَتَرَاهُمْ يُعْرَضُونَ عَلَيْهَا خَاشِعِينَ مِنَ الذُّلِّ يَنظُرُونَ مِنْ طَرَفٍ خَفِيٍّ، اور آپ دیکھیں گے ان کو کہ ان کو سامنے لایا جائے گا آگ کے، جھکے ہوئے ہوں گے وہ ذلت کی وجہ سے، يَنظُرُونَ مِنْ طَرَفٍ خَفِيٍّ، دیکھ رہے ہوں گے چوری نگاہوں سے۔ وَقَالَ الَّذِينَ آمَنُوا، اور کہیں گے وہ لوگ جو ایمان لائے، ان الخاسرین الذین خسروا انفسهم واہلیہم یوم القیامہ، کہ بے شک خسارے والے تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے خسارے میں ڈالا انفسهم، اپنی جانوں کو، واہلیہم، اور اپنے گھر والوں کو، یوم القیامت، قیامت کے دن بھائی، جنہوں نے آج قیامت کے دن اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو خسارے میں ڈالا۔ ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ وقال الذين آمنوا، اور کہیں گے وہ لوگ جو ایمان لائے، ان الخاسرین الذين خسروا انفسهم واهليهم يوم القيامه، کہ بے شک خسارہ اٹھانے والے، نقصان اٹھانے والے تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے نقصان میں ڈالا اپنے نفسوں کو بھی اور اپنے گھر والوں کو بھی قیامت کے دن۔ الا ان الظالمین فی عذاب مقیم، آگاہ رہو بے شک ظالم فی عذاب مقیم، وہ عذاب میں ہوں گے، مقیم دائمی، ہمیشہ کے، وہ ایسے عذاب میں ہوں گے مقیم، جو رہنے، باقی رہنے، ہمیشہ رہنے والا ہوگا۔ الا ان الظالمین فی عذاب مقیم، آگاہ رہو بے شک ظلم کرنے والے دائمی عذاب میں ہوں گے۔ وما كان لهم من اولياء ينصرونهم من دون الله، اور نہیں ہوں گے ان کے لیے کوئی مددگار جو ان کی مدد کریں اللہ کے علاوہ۔ ومن يضلل الله فما له من سبيل، اور جس کو اللہ گمراہ کر دیں تو نہیں ہے اس کے لیے کوئی راستہ۔ استجیبوا لربكم من قبل ان ياتي يوم لا مرد له من الله، استجیبوا لربكم، کیا مانا؟ قبول کرو، لربکم اے لامر ربکم، تم قبول کرو، تم مان لو اپنے پروردگار کی بات کو، من قبل، اس سے پہلے، ان یاتی یوم، ان کے آ جائے وہ دن، لا مرد لہ، کہ نہیں ہے اس کا لوٹنا، من اللہ، اللہ کی طرف سے۔ استجیبوا لربکم من قبل ان یاتی یوم لا مرد لہ من اللہ، تم اپنے پروردگار کا حکم مان لو اس سے پہلے کہ وہ دن آ جائے کہ جس کے لیے واپسی نہیں ہے اللہ کی طرف سے۔ ما لکم من ملجئ یومئذ وما لکم من نکیر، ما لکم من ملجئ، نہیں ہوگی تمہارے لیے کوئی پناہ کی جگہ، یومئذ، اس دن نہیں ہوگی تمہارے لیے کوئی پناہ کی جگہ، ملجا، پناہ کی جگہ، پناہ گاہ بھائی، نہیں ہوگی تمہارے لیے کوئی پناہ کی جگہ یومئذ، اس دن۔ وما لکم من نکیر، نکیر بمانے انکار کے ہے بھائی، مصدر ہے، کس معنی میں ہے؟ انکار کے معنی میں ہے۔ وما لکم من نکیر، اور نہیں ہوگا تمہارے لیے انکار کرنا، یعنی تم انکار نہ کر سکو گے، یعنی تم مکر نہ سکو گے۔ اللہ کیا فرما رہے ہیں؟ ما لکم من ملجئ یومئذ، نہیں کہ تمہارے لیے اس دن کوئی پناہ کی جگہ نہیں ہوگی، وما لکم من نکیر، اور نہ تم مکر سکو گے۔ ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ اور نہ تم مکر سکو گے۔ اس پر اشکال آپ کے ذہن میں آئے گا کہ قرآن میں جگہ جگہ ذکر آتا ہے کہ وہ اپنے سارے جرموں کا انکار کریں گے، مکر جائیں گے، ہم نے کچھ کیا ہی نہیں، شرک وغیرہ تو ہم نے کیا ہی نہیں، تو پھر یہ کیسے نفی کی گئی کہ وہ انکار نہیں کریں گے، کوئی مکر نہ سکے گا؟ تو جواب یہ کہ بھائی چونکہ ان کا انکار ان کو کوئی فائدہ ہی نہیں دے گا تو وہ انکار بھی لا انکار کی طرح ہوا، گویا ہے ہی نہیں۔ بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی وَمَا لَكُم مِّن نَّكِيرٍ، اور نہیں ہے ہوگا تمہارے لیے مکر جانا، یعنی تم مکر نہ سکو گے۔ نکیر کا ایک معنی میں نے کیا کیا؟ انکار کے انکار۔ مَا لَكُم مِّن مَلْجَئٍ يَوْمَئِذٍ وَمَا لَكُم مِّن نَّكِيرٍ، نہ تو تمہارے لیے کوئی پناہ کی جگہ ہوگی اس دن اور نہ تم انکار کر سکو گے۔ یہ ایک معنی ہوا بھائی۔ دوسرا معنی نکیر بمانے منکر کے بھائی، پہلا معنی نکیر بمانے انکار کے، دوسرا معنی نکیر بمانے منکر کے، انکار کرنے والا۔ اور نہیں ہوں گے تمہارے لیے کوئی انکار کرنے والے، یعنی روک ٹوک کرنے والے تمہارے لیے کوئی نہ، اس دن تمہارے لیے کوئی پناہ کی جگہ ہوگی اور نہ کوئی تمہارے لیے انکار کرنے والا ہوگا، یعنی اللہ سے روک ٹوک کرنے والا۔ کوئی تمہارے لیے اللہ سے روک ٹوک کرنے والا نہیں ہوگا کہ ان کو یہ سزا کیوں دی گئی، کہ ان کو یہ سزا کیوں دی گئی یا ان کو یہ سزا نہیں ملنی چاہیے وغیرہ، تو کوئی روک ٹوک کرنے والا نہیں ہوگا۔ یہ یوں ترجمہ کر لیں، اور نہیں ہوگا تمہارے لیے کوئی پوچھ گچھ کرنے والا، یعنی اللہ سے۔ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو ایک معنی کیا ہوا؟ وَمَا لَكُم مِّن نَّكِيرٍ، اور تمہارے لیے تم انکار نہ کر سکو گے۔ دوسرا معنی کہ تمہارے لیے کوئی روک ٹوک کرنے والا، پوچھ گچھ کرنے والا نہیں ہوگا اللہ سے۔ فَإِنْ أَعْرَضُوا فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا، حفیظ نگہبان بھائی، نگران۔ فَإِنْ أَعْرَضُوا، پس اگر وہ لوگ اعراض کریں، منہ موڑیں، آپ کی دعوت قبول نہ کریں، فَإِنْ أَعْرَضُوا، پس اگر وہ اعراض کریں، فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا، تو ہم نے نہیں بھیجا آپ کو ان پر نگران بنا کر، ہم نے آپ کو ان پر نگران بنا کر نہیں بھیجا۔ اگر وہ منہ موڑتے ہیں تو آپ اس کی پرواہ نہ کیجیے، آپ اس کے ذمہ دار نہیں، آپ کا کام صرف دعوت پہنچا دینا ہے، آپ ان پر کوئی ذمہ دار اور نگران نہیں ہے۔ فَإِنْ أَعْرَضُوا، پس اگر وہ منہ موڑیں، فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا، تو ہم نے آپ کو ان پر نگران بنا کر نہیں بھیجا۔ اِنْ عَلَيْكَ إِلَّا الْبَلَاغَ، ان نفی کے لیے ہے، ان علیکا ای ما علیکا، نہیں ہے آپ پر الا البلاغ مگر پہنچا دینا۔ اے پیغمبر، آپ کے ذمہ صرف کیا ہے؟ دین کو، دعوت کو ان تک پہنچا دینا ہے بس۔ ان علیکا الا البلاغ، آپ پر صرف پہنچا دینا ہی ہے۔ وَإِنَّا إِذَا أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً فَرِحَ بِهَا، اور بے شک ہم جب چکھا دیں انسان کو منا اپنی طرف سے رحمتن رحمت، فرح بہا، تو وہ خوش ہو جاتا ہے۔ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ، اور اگر اس کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے، بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ، بوجہ اپنے ہاتھوں کے، بوجہ اس کے جو آگے بھیجا اس کے ہاتھوں نے، بیما بوجہ اس چیز کے، قدمت ایدیہم، جس کو اس کے ہاتھوں نے آگے بھیجا۔ فَإِنَّ الْإِنسَانَ كَفُورٌ، تو بس بے شک انسان ناشکرا ہو جاتا ہے، انسان ناشکرا بن جاتا ہے، بڑا ناشکرا بھائی۔ کفور مبالغے کا صیغہ آیا۔ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ، اور اگر پہنچے ان کو کوئی تکلیف، بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ، اپنے ہاتھوں کے عمل کی وجہ سے فَإِنَّ الْإِنسَانَ كَفُورٌ، پس بے شک انسان بڑا ناشکرا ہو جاتا ہے۔ لِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اللہ ہی کے لیے ہے بادشاہی آسمانوں اور زمین کی۔ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ، پیدا کرتا ہے وہ جو چاہتا ہے۔ یَهَبُ لِمَن يَشَاءُ إِنَاثًا، وَهَبَ، یہبو کے معنی ہوتے ہیں عطا کرنے کے۔ یہب لمن یشاء اناسا، عطا کرتا ہے وہ جس کو چاہتا ہے اناسا لڑکیاں، ویہب لمن یشاء الذکور، جس کو چاہتا ہے اناس مؤنث عطا کرتا ہے یعنی لڑکیاں یعنی بیٹیاں عطا کرتا ہے، یہب لمن یشاء اناسا، وہ عطا کرتا ہے جس کو چاہتا ہے لڑکیاں، ویہب لمن یشاء الذکور، اور عطا کرتا ہے جس کو چاہتا ہے لڑکے، وَيَهَبُ لِمَن يَشَاءُ الذُّكُورَ، اور جس کو چاہتا ہے لڑکے عطا کرتا ہے، یہ ترجمہ کر رہے، جس کو چاہتا ہے بیٹے عطا کرتا ہے، او يُزَوِّجُهُمْ، زوج يُزَوِّجُهُمْ ملا دینا، او يُزَوِّجُهُمْ، یا ان کے لیے ملا دیتا ہے، ذُكْرَانًا وَإِنَاثًا، لڑکے اور لڑکیاں، وَيَجْعَلُ مَن يَشَاءُ عَقِيمًا، اور بنا دیتا ہے جس کو چاہتا ہے بانجھ، جس کو چاہتا ہے بانجھ بنا دیتا ہے، بے اولاد بنا دیتا ہے، إِنَّهُ عَلِيمٌ قَدِيرٌ، بے شک وہ سب کچھ جاننے والا، ہر چیز پر قادر ہے۔ اللہ فرما رہے ہیں اللہ ہی کے لیے ہے زمین اور آسمان کی بادشاہی، وہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، کسی کو وہ صرف بیٹیاں دیتا ہے، کسی کو صرف وہ بیٹے دے دیتا ہے، کسی کو بیٹے اور بیٹیاں دونوں دے دیتا ہے، اور کسی کو وہ بانجھ بنا دیتا ہے، بے اولاد رکھتا ہے، وہ سب کچھ جاننے والا ہے، ہر چیز پر قادر ہے، وہ اپنی حکمت کے مطابق جو جس کے لیے ہونا چاہیے اسی طرح اولاد دیتا ہے، کسی کو صرف بیٹیاں دے دیتا ہے، کسی کو صرف بیٹے دے دیتا ہے، کسی کو بیٹے اور بیٹیاں دونوں دے دیتا ہے، اور کسی کو سرے سے کوئی اولاد ہی نہیں دیتا۔ وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ، اور نہیں ہے کسی بشر کے لیے، أَن يُكَلِّمَهُ اللَّهُ، یہ کہ اللہ اس سے کلام فرمائے، اللہ اس سے ہم کلام ہو، نہیں ہے کسی بشر کے لیے، یعنی کسی بشر کی طاقت نہیں ہے کہ اللہ اس سے کلام فرمائے، کسی بشر کی، کسی انسان کی طاقت نہیں ہے کہ اللہ اس سے ہم کلام ہوں، الا وحی، مگر وحی کے ذریعے، او من وراء حجاب، یا کسی یا پردے کے پیچھے سے، حجاب پردہ، ورا پیچھے، او من وراء حجاب، یا پردے کے پیچھے سے، او یرسل رسولا، یا بھیج دیں کسی پیغام لانے والے کو، فیوحی باذنہ ما یشاء، پس وہ پہنچا دے، وہ وحی کر دے، وہ جو پیغام لانے والا ہے، باذنہ، اس کی اجازت سے، کس کی اجازت سے؟ اللہ کی اجازت سے، ما یشاء، جو وہ چاہے، یعنی جو اللہ چاہے۔ مانا سمجھ میں آیا بھائی؟ او یرسل رسولا، یا وہ بھیج دے کسی پیغام لانے والے کو، فیوحی، پس وہ پیغام لانے والا پہنچا دے، وحی کر دے، باذنہ، اس اللہ کی اجازت سے، ما یشاء، جو اللہ چاہے، انہ علی حکیم، بے شک وہ عالی شان حکمت والے ہیں، انہ علی حکیم، بے شک وہ عالی شان، سب سے بلند، حکیم، سب سے زیادہ حکمت والے ہیں۔ اللہ فرما رہے وما کان علی بشرین ان یکلمہ اللہ، کسی بشر کی یہ طاقت نہیں ہے کہ اللہ اس سے ہم کلام ہو۔ یاد رکھیے یہ جو ہمیں ہمارا جسد عنصری جو ہے اور یہ جو ہمارے قوا ہیں ان میں اس کا تحمل ہی نہیں ہے کہ اللہ براہ راست آمنے سامنے ہو کر کلام فرمائے، یہ اس کا تحمل کر ہی نہیں سکتا، یہ ہمارا جسد عنصری اور ہمارے یہ قوا۔ بھائی ہاں، یا تو اللہ کلام فرماتے ہیں بشر سے وحی کے ذریعے، یا کسی پردے کے پیچھے سے، یا کسی پیغام لانے والے کو یعنی کسی فرشتے کو بھیجتے ہیں۔ تو تین صورتیں یہاں ذکر ہوئیں بھائی، تین صورتیں۔ ایک کو کیا کہا گیا؟ وحی. اور ایک کیا کہ اللہ کسی پردے کے پیچھے سے کلام فرمائیں، جیسا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کلام فرمایا تھا کوہ طور پر، یا جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کلام فرمایا لیلۃ المعراج میں. اس طریقے پر پردے کے پیچھے سے، کیونکہ یہ جسد عنصری یہ طاقت ہی نہیں رکھتا بھائی کہ اللہ کی زیارت کر سکے، اس میں اتنی طاقت ہی نہیں ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ فانی بدن ہے، فنا ہو جانے والا ہے، یہ آنکھیں فنا ہو جانے والی ہیں، ان میں اتنی طاقت ہی نہیں کہ اللہ کا دیدار ان کے ذریعے ممکن ہو سکے. ہاں آخرت میں جب اللہ پیدا فرمائیں گے تو ابدی بدن دیا جائے گا، ہمیشہ رہنے والا بدن دیا جائے گا، اور پھر اس اللہ کی زیارت اور اللہ کی رویت اس کے ذریعے ہو سکے گی. چنانچہ روایات میں آتا ہے جنتی جنت کے اندر اپنے اپنے مشغلوں میں مشغول ہوں گے تو اچانک اللہ تعالی تجلی فرمائیں گے بھائی، اور سارے جنتی اللہ کی رویت میں مشغول ہو جائیں گے، اور اس رویت کی اتنی لذت ہوگی کہ ساری جنت کی نعمتوں کو بھلا دیں گے اور اسی میں مگن ہو جائیں گے، اور پھر کچھ دیر بعد پھر اللہ پردہ فرما لیں گے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ ہاں اس وقت جو ہمارا جسم ہے اور جسد عنصری ہے، اس میں طاقت ہی نہیں ہے کہ دیدار الہی کر سکے بھائی. تو چنانچہ اللہ کلام فرماتے ہیں، پھر یا تو پردے کے پیچھے سے، جیسے میں نے ذکر کیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کوہ طور پر، یا جیسے لیلۃ المعراج میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کلام فرمایا، یا وحی کے ذریعے. ایک طریقہ کیا ذکر ہوا؟ وحی کے ذریعے. یاد رکھیے وحی کہتے ہیں خفیہ پیغام کو، اور اشارہ سریعہ تیز اشارہ بھائی، تیزی سے جو اشارہ کیا جائے اس کو کیا کہتے ہیں؟ وحی کہتے ہیں. خفیہ پیغام اور اشارہ سریعہ. اور اس سے غالباً وہ کیفیت مراد ہے، وہ صورت مراد ہے جس میں فرشتہ وحی لے کر آتا ہے، یعنی حضرت جبریل امین وحی لے کر آتے، اور لیکن وہ آنکھوں سے دکھائی نہیں دیتے تھے بھائی، آنکھوں سے دکھائی نہیں دیتے تھے. ہاں صرف قلب کے ذریعے ان کا ادراک ہوتا اور ان کی آواز کا ادراک ہوتا تھا. صرف کس کے ذریعے؟ قلب کے ذریعے صرف ان کا ادراک ہوتا تھا. چلیے بھائی آپ کے استاد آ گئے، باقی سبق انشاءاللہ کل کریں گے بھائی. هذا هو المرام، اللہ عالم بحقیقت الکلام.